أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. صدق الله مولانا العظيم. تمام قسم کی تعریفات، وعدہ اللہ شریف خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے ہو، اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام اس ہستی یا مقدس و مقدس ہے جن کا نام نامی اس میں گرامی محمد اکرم صلی اللہ علیہ وعلیٰ آلہ و اصحابہ مبارک ہے. روز آخر مقدسہ مبارک آپ بتا رہا ہے کہ رب العزت نے جنہیں رحمت کائنات بنا کر بھیجا اور جن کے ذریعے اہل کائنات کی ہدایت کا رہنمائی کا بدرس بنایا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کائنات کے امام خدا اور رہنمائی قابلیت بنا کر کے ملے. آپ نے اس دنیا کے بسنے والوں کو اللہ کے آخری پیغام سے آشنا کیا، انہیں اس بات سے آگاہ کیا کہ رب العزت دنیا میں دنیا والوں کی ہدایت کے لیے وقتاً فوقتاً اپنے پسندیدہ اور اپنی بارگاہ کے مقرب لوگوں کو ارسال کرواتا رہا اور ان کے ذریعے دنیا والوں کو اپنی توحید اور اپنی تعلیمات سے باخبر کرتا رہا، انہیں گمراہی اور ضلالت کے راستوں سے ہٹا کر ہدایت کے راستوں پر گامزن ہونے کی تلقین فرماتا رہا. اور وہ انبیاء کرام رسول اللہ الخطام جو پاک عظیم اور اعلی الفاظ سے ملقب ہوئے، ان کے اوپر اللہ اپنی وحی اور اپنے کلام نازل فرماتا رہا تاکہ اس وحی اور اللہ کے کلام کی روشنی میں وہ لوگوں کی رہنمائی اور رہبری کا فرجہ سر انجام دیں اور لوگوں کو اللہ کی وحدانیت سے آگاہ کریں، اللہ کے احکام سے باخبر بنائیں، اللہ کے عوامل سے آشنا کریں، اللہ کی تعلیمات کو انہیں متصف کریں اور دنیا کے اندر وہ اس طریقے پر زندگی گزاریں جس طریقے پر افضل الحاکمین اور رب العالمین زندگی گزارنے کا حکم فرماتا ہے. یہ سلسلہ حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوا، حضرت نوح علیہ السلام اس سلسلے کے ایک انتہائی نامور اور اعلی فرزند قرار پایا. اسی قبیلے کے اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام خلیل اللہ کے لفظ سے متصل ہوئے، اور
اسی سلسلے میں رب العالمین نے حضرت اسماعیل، حضرت اسحاق، حضرت یعقوب، حضرت یوسف اور پھر موسیٰ علیہ السلام کے سر پہ تاج نبوت اور رسالت رکھا اور انہیں کلیم اللہ کے لقب سے سرفراز کیا. ان کے بعد داؤد و سلمان تشریف لائے اور پھر حضرت عیسیٰ روح اللہ قرار پائے. آخر میں حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلبِ اطہر کو وحی اور الہام کے لیے منتخب کیا گیا اور آپ کے ذریعے دنیا والوں کو کلام مجید فرقان حمید کی صورت میں اللہ کی آخری دستاویز بنی نوع انسان کی طرف اللہ کے آخری پیغام اور ساری کائنات کی ہدایت کے لیے اللہ کی اس کتاب کو مینارہ نور کی حیثیت حاصل ہوئی اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے اس کتاب کے ٹھکرانے کے لیے، اس کے معانی لوگوں کو سمجھانے کے لیے، اس کے مطالب سے لوگوں کو آگاہ کرنے کے لیے اور دنیا والوں کو ایک عملی نمونہ دکھانے کے لیے اللہ رب العزت نے حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کائنات میں مبعوث کیا اور ساتھ ہی وہ تمام ادوار جو حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوئے تھے آپ کے اوپر اپنے انتہا اور اپنے کمال کو پہنچے اور امام الانبیاء سید الرسل کو اس کتاب کی ادائیگی کے بعد اور اس کتاب کے معانی کے بیان کے منزلے پر فائز کرنے کے بعد اللہ رب العزت نے اس طرح کے انتظامات بھی فرما دیے کہ اب اس کتاب کے بعد ہدایت طلب کرنے کی خاطر لوگوں کو کسی اور کتاب کی ضرورت محسوس نہ ہو، اور جب لوگوں کو کسی اور کتاب کی ضرورت محسوس نہ ہو تو پھر اس صورت میں یہ کتاب بھی بیان قیامت تک اپنی اصلی اور صحیح صورت میں لوگوں کے پاس موجود رہے. یہ ضروری بات کہ اگر اس کتاب کے بعد کوئی کتاب نہیں آئی تو اس کی حفاظت کا ایسا بندوبست ہو جائے تاکہ قیامت تک یا جب تک دنیا میں انسان بستے ہیں اس کتاب کے اندر کوئی تبدیلی، کوئی تحریف نہ ہو سکے. رب العزت نے اس کا بھی اہتمام کیا، فرمایا ذالک الکتاب لا ریب فیہ، یہ وہ کتاب ہے جس میں شک و شبہ کو راہ پانے کی گنجائش باقی نہیں. لا یاتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، یہ وہ کتاب ہے جس کے اندر کسی صورت میں بھی آمیزش اور ملاوٹ نہیں ہو سکتی. یہ وہ کتاب ہے انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، کہ اتارنے کا فریضہ بھی ہمارا اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی ہماری ہے. جب تک دنیا موجود ہے اس کتاب کی حفاظت کا ذمہ بھی ہم نے لے لیا. پھر اس کتاب کی حفاظت کے بعد اللہ رب العزت نے اس کتاب کے معانی اور مطالب کا بیان بھی اپنے ذمہ لے لیا.
إلا علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إنا علينا بيانه. اے دنیا کے بسنے والوں سن لو، یہ کتاب اتاری بھی ہم نے ہے اور اس کے معنوں کو بیان بھی ہم نے دیا ہے، یعنی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے اس کے معانی کے بیان کے لیے جو الفاظ ادا ہوتے ہیں وہ ادا تو زبان محمد سے ہوتے ہیں لیکن ادا رب کے حکم سے ہوتے ہیں. ما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. پھر ان سارے مطالب کو واضح طور پر بیان کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے ہر قسم کے ابہام اور اشکال کو رفع کرنے کے لیے اور ہر قسم کے شبہ و شک کو دور کرنے کے لیے ارشاد فرمایا وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا. اے دنیا کے لوگوں یہ بات سن لو کہ ہم نے اپنے محمد کو صلی اللہ علیہ وسلم کسی خاص قوم اور قبیلے کا سربراہ بنا کے نہیں بھیجا، بلکہ ما ارسلناک الا کافتا للناس، کائنات میں جتنے انسان ہیں اور قیامت تک ہوں گے ان سب کا امام ہم نے محمد الرسول اللہ کو بنا دیا صلی اللہ علیہ وسلم. قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا. اے میرے محبوب دنیا والوں کو سنا دو کہ میری رسالت و پیغمبری صرف ملک عرب یا قوم قریش کے لیے نہیں ہے. انی رسول اللہ علیکم جمیعا، ہر وہ شخص، ہر وہ کی روح جس پر انسان کے لفظ کا اطلاق ہوتا ہے اس کو محمد کی امامت کو ماننا لازم ہے صلی اللہ علیہ وسلم. لازمی ہے کہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امامت اور رسالت کو تسلیم کرے. قل یا ایہا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا. صرف اسی پر بھی بس نہیں کی، ایک ایک شبہ کو پہلے دن دور کیا، کہا صرف یہی نہیں کہ آپ کی امامت ساری کائنات کے لیے ماننا ضروری ہے اور دنیا کا کوئی شخص آپ کی امامت کے ہوتے ہوئے امامت کا دعویٰ نہیں کر سکتا. یہ نہیں کہا بلکہ مسئلے کو اور واضح کیا، فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. ہم نے امامت کا سلسلہ ہی محمد الرسول اللہ پہ ختم کر دیا، اب کوئی امام آنا ہی نہیں، اب کسی نے دعوی نبوت کرنا ہی نہیں، اب کوئی رسول اس کائنات میں جلوہ گر ہونا ہی نہیں. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. ہم نے آپ کو بھیج کر سلسلہ نبوت ہی ختم کر دیا، نہ نبی آئے نہ صحیح اترے، نہ جبریل آئے نہ کتاب آئے نہ شریعت آئے نہ مذہب آئے نہ دین آئے نہ کسی کی امامت کا مسئلہ پیدا ہو، مسئلہ ختم کر. اور اس سے بھی زیادہ واضح تھا الیوم اکملت لکم دینکم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. اے کائنات کے لوگوں سن لو، میں نے آج سرور کائنات کے ذریعے اپنے دین کو مکمل کر دیا، اور کسی کو شبہ نہ ہو
کہ قوم کا دین مکمل کیا وَرَضِيْتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، میں نے دین جو مکمل کیا ہے وہ ہے جو محمد لے کے آئے صلی اللہ علیہ وسلم، اور اس دین کا نام کیا ہے؟ وَرَضِيْتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اور اس دین کا نام کیا ہے؟ فرمایا ان الدین الا اللہ الاسلام، اب دین کے نام سے، مذہب کے نام سے، شریعت کے نام سے، اللہ کی طرف سے فرشتہ ہونے کے ناطے سے کوئی دستور اس کائنات میں چلے گا تو صرف اسلام کا چلے گا، اور کوئی نہیں چل سکتا. پھر فرمایا ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ وهو فی الآخرۃ من الخاسرین، اسلام کے سوا کوئی شخص کوئی دوسرا مذہب لے کے آئے گا اللہ کی بارگاہ میں اسے قبول نہیں کیا جائے گا، کوئی دوسرا مذہب نہیں چلے. یہ ساری آیات، یہ سارے ارشادات قرآن کریم کے اندر، اللہ کے یہ سارے فرمانات اس بات کی واضح علامت اور واضح دلیل تھے کہ اب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے کائنات میں جلوہ گر ہو جانے کے بعد کسی امام، کسی پیغمبر، کسی نبی، کسی رسول، کسی وحی، کسی الہام، کسی کتاب اور کسی دستور حیات کی ضرورت باقی نہیں رہی. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آگے، اور دنیا کو ہدایت کے لیے جس بھی چیز کی ضرورت تھی وہ عطا فرما گئے، اب کوئی چیز کی ضرورت نہیں. مکمل دین عطا کیا، دین کی طاقت نہیں کیا. ہو سکتا ہے کہ کسی پیغمبر کو دین ایسا دیا جائے جو نامکمل ہو، اور کوئی بعد میں آنے والا پیغمبر اس کو مکمل کرے. مکمل کر جب بہن آنے گی تو ناقص اگر دین رہے گا تو مکمل کر دے. اس لیے ضروری ہے کہ اسے پہلے ہی مکمل کر دیا جائے تاکہ کسی اور کے آنے کی اور آ کر اس دنیا میں دین کے مکمل کرنے کی ضرورت باقی علی مکمل کرے. خدا بندے آنا ہے دین کو مکمل کر دیا، جنا کے 1400 سال سے امت کا یہ مدعا عقیدہ جلا رہا ہے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد اس کائنات کے اندر کوئی نبی، کوئی پیغمبر، کوئی رسول، کوئی فرشتہ نہیں آ سکتا. اور قرآن حکیم کی موجودگی کے بعد بنی نوع انسان کی ہدایت کے لیے اور کسی کتاب کی ضرورت باقی نہیں رہی ہے. محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیان، قرآن پاک کی تحریر، اس کی توجیح، اس کی تفسیر کے بعد کسی اور کے بیان کی ضرورت نہیں. اور اسی طرح ہدایت کے لیے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے کے خلاف اور کوئی راستہ ہدایت کا راستہ نہیں کہہ رہا. اگر وہ راستہ ہوگا تو ہلاکت کا ہوگا، بربادی کا ہوگا. قل ہذہ سبیلی ادعو الی اللہ علی بصیرہ انا ومن اتبعنی، سن لو
لوگوں کو کہہ دیجیے ہادی سبیلی، اللہ نے جو راستہ مجھ کو بتلایا اور جو میرا راستہ ہے وہ یہ ہے سیدھا، اور وہ راستہ کیا ادعو الی اللہ علی بصیرہ، یہ راستہ اللہ کی وحدانیت کا راستہ جس کی طرف میں ساری کائنات کے لوگوں کو بلاتا ہوں، میں بھی اور میرے پیروں میرے پیروکار بھی میرے راستے کی طرف، اور کوئی راستہ میرے پیروکار اور کوئی راستہ جو اور راستہ ہوتا ہے وہ محمد کا پیروکار نہیں ہے صلی اللہ علیہ وسلم. امت کا یہ متفق عقیدہ ہے، اور امت نے اس عقیدے کو نسل بعد نسل وراثت دنیا جہان میں منتقل کیا. دور صحابہ سے یہ عقیدہ شروع ہوا، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عقیدے کو صحابہ کے ذہنوں میں پختہ اور راسخ کیا، اور یہ راستہ اتنا پختہ ہوا کہ اگر کسی نے جب برابر اس راستے سے ہٹنے کی کوشش کی صحابہ نے اس کے خلاف اپنی تلواروں کو بے نیام کر دی. مسلمہ کا ذہن اس راستے سے ہٹا، بات کو ذرا اچھی طرح سمجھنے کی کوشش کرو. آج بدبخت لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے مختلف ہیلے اور بہانے ڈھونڈتے ہیں. ایک نئی کتاب لکھی گئی، اس کے اندر یہ کہا گیا ہے کہ تم ہماری صداقت اور جھوٹ کو پہچاننے کے لیے 40 دن استخارہ کرو. 40 دن استخارہ اس شخص اس چیز کے بارے میں کیا جاتا ہے جس بارے میں شبہ، جس بارے میں شبہ نہ ہو اس بارے میں استخارہ بےخوبی اور حماقت کی بات ہے، اور خاص طور پر اللہ کی کتاب کے خلاف اسلام کی تعلیمات کے منافی یہ استخارہ کفر کی علامت ہے، حرام ہے. لوگوں کو بہکانے کے لیے، لوگوں کے سامنے اپنا حق باطل کو حق بنانے کے لیے ان کو دھوکہ دیتے ہیں. ایک آدمی یہ کہتا ہے کہ اللہ دو ہے، یقین نہیں آتا تو 40 دن استخارہ کر کے دیکھ لو، جس دن استخارہ کرتا ہے اور سے سارا اسلام سے خارج ہو جاتا ہے. کیا مانا ہے؟ مانا یہ ہے کہ اس کو اللہ کے وجود میں شبہ ہو گیا. استخارہ دنیا کی معاملات کے اندر یا مشکوک مسائل کے بارے میں کیا جاتا ہے جس کے بارے میں علم نہ ہو. یہ بات اچھی طرح سمجھے، کئی لوگ سادہ لوگ لگتے کہتے ہیں دیکھو جی وہ تو کہتے ہیں دعا مانگ کے دیکھ لو، دعا اس چیز کے بارے میں باری جاتی ہے جو چیز موجود نہ ہو اس چیز کو طلب کیا جاتا ہے، اور جس کا مانگنا شرم جائز. اب اگر کوئی شخص کہتا ہے بدکاری میں کرنا چاہتا ہوں، آدمی اس کو کہے تو خدا سے دعا مانگ، اگر تیری قسمت میں لکھی ہوگی تو خدا تو اس کو ادا کر دے گا. یہ کفر کی بات، اس چیز کے بارے میں دعا مانگی جاتی ہے تو جائز، اور جس کے بارے میں شک و شبہ ہو لیکن یقینیات کے بارے کے اندر دعا نہیں مانگی جائے. اگر آدمی مسلمان ہے، کلمہ دو ہے، اس کو محمد کی فراغت پہ یقین نہیں رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وامان نے کہا ہندو مذہب جھوٹا ہے اسلام سچا ہے. سچائی کو چھوڑ کر باطل کی دعا مانگنا سچائی کی تقدیر کے مطابق ہے. میں نے اس لیے یہ بات کہی ہے کہ بات جو کرو دھوکا نہیں کرو، کہتے ہیں تم 40 دن استخارہ کرو تمہیں بشارت مل جائے، بشارت شیطان کی مل جائے. جس چیز کے بارے میں شبہ ہو اس چیز کے بارے میں استخارہ کیے گا، یقینیات کے بارے میں استخارہ نہیں کیے گا.
تو میں یہ کہہ رہا تھا جب ایک شخص نے نبوت کا دعویٰ کیا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راہ اعلان نبوت کی، صحابہ نے اس سے دلائل پوچھے کہ تمہاری نبوت کی دلیل کیا ہے، تمہاری پہچان کیا ہے، تمہاری علامت کیا ہے، تمہارا پیغام کیا ہے، تمہاری دعوت کیا ہے؟ کوئی بات نہیں پوچھی. صدیق نے اپنی تلوار کو میرے نام کیا اور کہا یا محمد کے غلام زندہ رہیں گے یا یہ جھوٹا دعویٰ ہے نبوت کرنے والا زندہ رہے گا. یہ نہیں ہو سکتا. میرے جا لشکر کرو جاؤ اس شخص کا سر قلم کر کے لاؤ جو محمد کے بعد دعویٰ نبوت کی جرت کرتا صلی اللہ علیہ وسلم. شبہ کی بات نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ان کا عقیدہ پختہ تھا کہ محمد کے بعد کوئی دوسرا نبی نہیں. اگر یہ عقیدہ نہ ہو تو پھر اس بارے میں اتنی جلدی فیصلہ کو نکلام کی ضرورت نہیں تھی. سوچ کے دلیل طلب کرتے ہیں، دعوے کی تصدیق نہ ہوتی، کوئی بات نہیں، جاؤ اپنی تلوار کو میرے ہاتھ کرو اور جاؤ اس کی گردن کو اڑا دو. اور اللہ نے اس عظمت کے لیے منتخب کیا تو اس شخص کے بیٹے کو کیا جو ساری عمر محمد کی مخالفت کرتا رہا صلی اللہ علیہ وسلم. اور اللہ نے بتلایا کہ اللہ کون ہے، ان اللہ خالق الحب والنوا یخرج الحی من المیت، اللہ وہ ہے جو مردوں سے زندوں کو پیدا کرتا ہے. باپ ابو جہل ساری زندگی نبی کی مخالفت کرتا رہا، سرور کائنات کے خلاف کرتا رہا، حضور کو دکھ پہنچاتا رہا، نبی کے خلاف سازشوں میں مشغول رہا، حتیٰ کہ مارکہ بدر کے اندر نبی کو شہید کرنے کے لیے بھیجا. اور اللہ نے اللہ کی رحمت سے اس کے بیٹے کو اپنے لیے منتخب کر دیا. باپ نبی کی مخالفت کرتا رہا اور بیٹا نبی کی چادر پہ ہاتھ ڈالنے والے کے خلاف اپنی تلوار کو بے نیام کر کے نکلا. چنانچہ مسلمہ قصاب کو جس شخص نے جہنم رسید کیا وہ اسی ابو جہل کا بیٹا حضرت اکرمہ تھا رضی اللہ تعالی. اللہ نے اس رسول کے سب سے بڑے دشمن کے بیٹے کو رسول کی رسالت کے تحفظ کے لیے نہیں سکتا. اس طرح جب اسود انسی نے ضرورت کرا، جب طلحہ اسدی نے ضرورت کرا کیا، جب ایک عورت سجا نے نبوت کا دعویٰ کیا، کسی نے اس کے بارے میں سوچو بچار کو گرو کے ساتھ نہیں رہا، کسی نے یہ نہیں کہا کہ پوچھا جائے کہ اس کی نبوت کا دعویٰ سچا بھی ہے کہ نہیں، یہ جو کہتا ہے وہ غلط ہے کہ جھوٹ ہے، جانے اس پر وحی آتی ہے کہ نہیں، یہ بندہ کس قسم کا ہے، اس کا مقام و مرتبہ کیا ہے. نہیں، صحابہ نے کسی بندے کو سنا کہ وہ محمد کے بعد دعویٰ نبوت کرتا ہے، اپنی تلواروں کو بھی نام کر لیا، کہا اس کو زندہ رہنے کا حق حاصل نہیں ہے. یہ عقیدہ کا خراب ہے رضوان اللہ علیہ. بات کو توجہ سے سمجھنے کی کوشش کر رہا ہوں، یہ جو میں بات سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں یہ کہ نبی کے بعد رسول اللہ کے بعد امام الانبیاء کے بعد سید الرسل کے بعد کسی نبی کا نہ آنا یہ ساری امت کا اجماعی عقیدہ ہے. اور اگر کوئی شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبوت کا دعویٰ کرے بغیر سوچے سمجھے
کہ محمد الرسول اللہ کی امت کا اجماعی عقیدہ ہے. کیوں؟ کہ اس کے جھوٹا ہونے کے بارے میں کوئی شک شبہ ہو سکتا نہیں. اس لیے کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے مکمل اور کامل دی ہے. اور جس کا عقیدہ یہ ہو کہ نبی کا دین کامل ہے, اس کا عقیدہ تب تک درست نہیں ہو سکتا جب تک یہ بھی عقیدہ نہ رکھے کہ اب کوئی شخص آ کے اس دین کو مکمل کرنے کی صلاحیت رکھتا. اگر آدمی کہتا ہے کہ دین کو مکمل ہے, یہ ایک عقیدے کا لگتا ہے, اور پھر کہتا ہے یہ دین مکمل ہے لیکن فلاں آدمی نے آ کے اس کو مکمل کر بھی دیا, فلاں آدمی نے آ کے اس دین کو مکمل, اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا اللہ کے دین کے مکمل ہونے پہ یقین. یقین اس کا ہے جو یہ سمجھتا ہے کہ مکمل ہونے کے بعد جو بندہ آتا ہے وہ اس عمارت کو بدصورت بناتا ہے مکمل. جو عمارت مکمل ہو چکی اس عمارت میں پھر کوئی اینٹ لگنے کی گنجائش باقی اگر لگائی جائے تو بدصورت کر دے. صحابہ کا یہ عقیدہ پختہ. اسی لیے کسی کتاب کے اندر آج یہ مسئلہ بیان کرنے کی ضرورت کسی نے پیش آئی کہ آج ہائے ہائے میں کیا کہوں کہ کل ہم آباد کا شد پمبا کجا کجا نے ہم اور یہ برے جو عرش والے کے نام پہ لیا گیا, محمد کے نام پہ لیا گیا تھا صلی اللہ. آج یہ بدبختی کا ہماری انتہا ہے کہ آج اس ملک کے اندر یہ زمانہ بھی آ گیا ہے کہ یہ جھوٹے کذاب دجال کی امت کے لوگوں کو یہ جرت ہو گئی ہے کہ وہ محمد کی نبوت کو عدالتوں کے اندر چیلنج کرے اور اس کذاب اور دجال کی صداقت کے لیے دلائل دے. آج ہماری بدقسمتی سے بڑی اسلام کے نام پہ بنی ہوئی, اسلام کے نام پہ بنے ہوئے ملک کے اندر کفر کے لیے دلائل مہیا کیے جاتے ہیں, اس سے بڑی بدقسمتی کی بات کیا ہے. کبھی یہ تصور ہو سکتا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں کیا یہ گوارا کیا جا سکتا تھا کہ مسلمہ تذاب کی امت کے لوگ آئیں اور مسلمہ کی نبوت کے بارے میں دلائل پیش کریں؟ یہ ممکن تھا کہ اسود انسی کے پیروکار آئے اور اسود انسی کی نبوت کی صداقت کے بارے میں دعائیاں پیش کریں؟ یہ ممکن تھا کہ صلیحہ اسدی کے ماننے والے آئیں اور اس کی نبوت کے بارے میں اپنے موقف کو پیش کریں؟ کیا یہ ممکن تھا کہ اس جھوٹی کذاب اور سجا کے پیروکار آئیں اور اس کی جھوٹی نبوت کو ثابت کرنے کے لیے دلائل کا سہارا لیں؟ صحابہ نے ایسے دجالوں کے خلاف زبان کو حرکت نہیں دی, تلوار کو حرکت دی. ہر چیز کے بارے میں دلائل نہیں ہوتے, ہر چیز اس کی کچھ حد ہے. اب ایک آدمی آتا ہے اور آگے کہتا ہے اللہ ایک نہیں دس ہے, دس خدا ہے, اور مجھ کو اجازت ہو کہ میں نو خداؤں کے ثبوت پر دلائل پیش کروں. اللہ کے نام پہ بنے ہوئے کسی ملک میں خدا کی وحدانیت کے اقرار کے خلاف اور دوسرے خداؤں کے اقرار پر کوئی دلیل نہیں سنی جاتی. یہ ہماری بدقسمتی ہے. اور مزیدار بات یہ ہے کہ ایک ایسے شخص کو کہہ جائے جس شخص کے اپنے اقوال کے مطابق وہ دجال اور لعنتی ہے, لوگوں کے کہنے کے مطابق کعبہ طرف گواہ ہے کہ غلام احمد قادیانی سے مسلمہ کذاب زیادہ نہیں تھا, بلایا سبھی زیادہ سمجھ
اس لیے کہ انہوں نے اپنے اوپر لعنت نہیں کی، یہ ایسا ملعون ہے کہ خود اپنے اوپر لعنت نہیں کرتا، اور پھر اس کے پیروں پر اس کی لعنت کے بارے میں دلیلیں پیش کرتے ہیں، خود لعنت کی. 1878 کے اندر جب اس نے الٹی سیدھی باتیں شروع کی، علماء کو احساس ہوا کہ یہ شخص اسلام کی عمارت میں نقب لگانا چاہتا ہے، کوئی دعویٰ کرنا چاہتا ہے. علماء نے گرفت کی، اس نے اپنی کتاب کے اندر لکھا کہ لوگوں نے میرے بارے میں شک و شبہ کا اظہار کیا ہے کہ میں نبوت کا دعویٰ کرنا چاہتا ہوں. نبی پاک کے بعد نبوت کا دعویٰ کرنے والا لعنتی ہے، یہ غلام احمد نے خود لکھا. نبوت کا دعویٰ کرنے والا نبی کریم کے بعد لعنتی ہے، اور یہی لعنتی 1891 میں خود نبوت کا دعویٰ کر دیتا ہے. جو علماء نے سمجھا تھا وہ درست نکلا، اور اس نے 1891 کے اندر نبوت کا دعویٰ کیا. جو آدمی اپنی زبان سے کہہ چکا ہو کہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عباد دعویٰ نبوت کرنے والا لانتی ہے، اس کے لانتی ہونے کے بارے میں کوئی شک ہو سکتا ہے؟ یہ تو خود اپنی زبان سے لانتی بن چکا. اسی لیے میں نے آج سے 13 برس پہلے جب غلام احمد کی افکار پہ گرفت کی تو لاہوری مرزائیوں نے میرے جواب میں لکھا کہ ہم مرزا غلام احمد کو نبی نہیں مانتے، ہم اس کو مجدد اور میری مانتے. تو میں نے اس کے جواب میں کہا تھا کیا کوئی لعنتی مجدد ہو سکتا ہے؟ کیا کوئی لعنتی مہدی ہو سکتا ہے؟ مہدی ہونے کے لیے پاک باز ہونا، شریف النسب ہونا، مجدد ہونے کے لیے اعلی اخلاق کا مالک ہونا ضروری ہے. جو خود آدمی اپنے آپ کو لعنتی کہے وہ مجدد کیسے ہو سکتا ہے؟ حیرانگی کی بات ہے. تو میں یہ کہنا چاہ رہا تھا، جو بات میں بنیادی طور پر سمجھانا چاہتا ہوں، یہ کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ وسلم جو اس امت کا سب سے اعلیٰ اور بہترین حصہ، اور ان سے افضل محمد کی امت میں کوئی شخص پیدا نہیں ہوا، اور صحابہ کرام سب کا اور رضوان اللہ علیہ اجمعین وہ گروہ ہے جنہوں نے براہ راست نبی سے بیعت حاصل کیا. صحابہ کس کو کہتے ہیں؟ نبی کے شاگردوں کو. نبی کے شاگردوں کو، نبی کے براہ راست شاگردوں کا عقیدہ یہ ہے کہ نبی اکرم کے بعد نبی کا دعویٰ کرنے والے سے دلیل سے گفتگو نہیں ہوگی، تلوار کی دھار سے گفتگو ہوگی. یہ نبی کے شاگردوں کا ہے. کیا دلیل بازی ہے؟ یہ امت کی بے حمیتی اور حکمرانوں کی بے غیرتی ہے کہ اس ملک کے اندر جو اسلام کے نام پہ بنا ہے، مرزائی دولہ نہ صرف یہ کہ اپنا وجود رکھتا بلکہ ایک قصاب دجال کو کائنات کے امام کے مقابلے میں رکھتا، اور ان کے بارے میں نہ صرف گفتگو کرنے ہوئے اس قصاب کی صداقت کے بارے میں دلائل پیش کرتا. یہ ہماری بھی بے غیرتی اور حکومتوں کی بھی بے حمیتی کی علامت. آج سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا مرزائیوں کو مسجد بنانے کا حق ہے؟ یہ سوال بات کا ہے. پہلا سوال یہ ہے کہ محمد کریم کے نام پہ آلات شدہ ملک میں مرزائیوں کو رہنے کا حق ہے کہ نہیں ہے؟ مسجد تو بنانے کی بات کی بات ہے، پہلے تو یہ سوال ہے کہ ان کو رہنے کا بھی حق ہے کہ نہیں. سیدھی بات ہے، اگر کوئی شخص سرور کائنات کی خدمت میں نبوت کو نہیں مانتا،
یہ عقیدہ میرا نہیں ہے، یہ عقیدہ صدیق اکبر کا ہے رضی اللہ تعالی عنہ، جس کو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا انت صدیق، انت صدیق، انت صدیق، اے ابو بکر تو ابو بکر نہیں رہا، صدیق اکبر بن گیا ہے رضی اللہ تعالی، صدیق اکبر نہیں ہے۔ اے مسلمہ کتاب کے حامیوں آرام سے رہو، ہم سے کوئی قرض نہ کرو، جس طرح جی چاہے زندگی بسر کرو، یہ تھا کیا فیصلہ کیا۔ اور چینیا والی مسجد کے اندر خطبہ سننے والوں، اور جس طرح میری آواز پہنچی ہے، میری آواز کو سن لو، جاؤ اسلام کی تاریخ کو اٹھاؤ، حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلے ماسک، آپ کے پہلے خلیفہ، آپ کی زندگی مبارک میں آپ کے مصلی امامت پہ کھڑے ہونے والے، اور وہ شخص جس کے پیچھے نبی کی زندگی میں، نبی کے چچا عباس نے، نبی کے داماد عثمان نے، نبی کے داماد علی نے، نبی کے نواسے حسن و حسین نے نماز پڑھی ہے، اس صدیق نے ان لوگوں کے خلاف جب علم جہاد بلند کیا جنہوں نے رب کی وحدانیت کا انکار کیا، جنہوں نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت کو نہیں مانا، ان کے خلاف جب اعلان جنگ کیا تو اپنے کمانڈروں کو ہدایت کی، میرے ساتھیوں جاؤ اللہ کے لیے، اللہ کے دین کی سرفرازی کے لیے جنگ کرو، لیکن بوڑھے پہ تلوار نہیں اٹھانا، بچے کو گدن نہیں پہنچانا، خدا کو نہ ماننے والے ان کی زمینوں کو برباد نہیں کرنا، ان کے درختوں کو نہیں کاٹنا، ان کے کھیتوں کو نہیں جلانا، ان کی عبادت گاہوں کو نہیں ڈھانا، ان کو کہو یا اسلام قبول کرو، اسلام قبول نہیں کرتے دس دو آرام کرو، ہماری بالادستی مانو، دونوں باتیں نہیں مانتے باہر نکلو مقابلہ کرو، قابض ہو جاؤ، دونوں کو کچھ نہیں کہنا، بچوں کو کچھ نہیں کہنا، عورتوں کو کچھ نہیں کہنا، ان کی عبادت گاہوں کو مسمار نہیں کرنا، ان کے لفظی رہنماؤں سے تعارف، جاؤ میرے آقا کے یار کا فیصلہ سنو، اور جب اس طرح کی قیامت کے اندر نبی کی چادریں لوگوں پر ہاتھ ڈالنے والے کے خلاف اعلان جہاد کیا تو کیا کہا، کہاں اکرمہ جاؤ جس نے میرے آقا کی نبوت کے ہاتھ ڈالا، اس کے بچوں کو تحقیق کر دو، ان کے بوڑھوں کو قتل کر دو، ان کی فصلیں ملے ان کو جلا دو، ان کے درختوں کو چیر سے اکھاڑ دو، ان کی عبادت گاہوں کو گرا دو، اس لیے کہ اللہ محمد کے باغیوں کا وجود دنیا میں برداشت نہیں کرتا ہے۔ کیا کہتے ہیں دین میں جبر نہیں کا مطلب کیا ہے، دین کے جبر نہیں کا مطلب یہ ہے کہ رسول کو گالی دینے کی آزادی ہو، صلی اللہ علیہ وسلم امت کا اجماعی عقیدہ ہے اصحاب المسلول علی شاطئ الرسول، نبی کے ملک کے اندر نبی کے خلاف اگر کوئی شخص گستاخی کا ارتکاب کرتا ہے اس کو توبہ کا حق بھی نہیں دیا جائے گا، اس کی گردن اڑا دی جائے گی۔ مذہبی آزادی کا مطلب کیا ہے، مذہبی آزادی کا مطلب یہ ہے کہ کسی کافر کو مسلمان ہونے پر مجبور نہ کیا جائے، کسی کافر کو مسلمان ہونے پر مجبور، مذہبی آزادی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کافروں کو یہ چھٹی دے دی جائے
کہ کونین کے سردار اور تھکلین کے امام اور جس کے گھوڑے کی لگام کی ریل لگا ہوئی تھی اور جس کی امامت میں نماز کرنے ادا کرنے کے لیے عرش والے نے سارے انبیاء کی روحوں کو بیت المقدس میں اکٹھا کیا تھا اس کے متعلق بکواس کیا جائے اس کی چادر نبوت کے حاجہ بھی تھا اس کی عزت کو برہم برہم کیا جائے کا مطلب نہ کیا جاتا یہ لا اقرار تقریر کا مطلب نہیں ہے چار دن کا صدر ہے اگر اس کے خلاف گفتگو جو ہے وہ قابل شرم ہے اور یہ آزادی اظہار کے تحت نہیں آتی تو کالج کا سردار محمد رسول اللہ جس کی عمارت عمارت عملی ہے سرمدی ہے لازمان ہے جب تک کائنات موجود ہے محمد کی امامت موجود ہے اس کی امامت کے بارے میں کسی کو گفتگو کرنے کا حق کیسے دیا جا سکتا صلی اللہ ہو یہ کہاں کیا جاتا آزادی کا مفہوم غلط ہے لا اکراہ فی الدین کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جس کے دل میں جو آئے وہ بکواس کرے لا اکراہ فی الدین قد تبین الرشد من الغی فمن یکفر بالطاغوت ویؤمن باللہ فقد استمسك بالعروة الوثقی جھوٹ بول کے حکمران کی آیتوں کو بدلتے ہیں آزادی ہے جی کس نے حق لیا ہے کہ کوئی دجال محمد کبالی لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے لوگوں کو دھوکہ دینے کے لیے اس طرح کی عبادت گاہ بنائے جس طرح کی عبادت گاہ محمد کے غلام بناتے صلی اللہ ہو کس نے حق لیا تاکہ مسلمان مسلمان لداخ کے پیچھے نماز پڑھیں تمہیں کیا ہے ہتھیو تجیے دن خدا نے تو کافروں کو بھی کہا ہے کہ مسلمانوں سے الگ ہو کے رہو تاکہ لوگوں کو پتا چل جائے کہ مسلمان نہیں کسی کو دھوکا نہیں اور تم مسلمہ لداخ کے بھائی کی امت ہونے کے بعد باوجود یہ سمجھتے ہو کہ تمہیں یہ حق دیا جائے کہ تم مسلمانوں کی مسجدوں کی طرح مسجدیں بنا کے مسلمان امت کو دھوکا دو کوئی شخص جو رسول کے باغی کے پیچھے جان بوجھ کے نماز ادا کر دیتا ہے اس کی ساری عمر کی نمازی ادا نہیں ہوتی تم مسلمانوں کو کیا کرو گمراہ کرنا دامے ہم رنگ دلیل لکھا اور قرآن یہ تو حکومت کی مہربانی اور اس کی مطلب ہے کہ اس نے ابھی صرف یہ آرڈیننس جاری کیا ہے کہ تمہیں مسجد نام رکھنے کا نہیں انشاءاللہ اسلامی حکومت آئے گی اب بول لو انشاءاللہ آئے گی انشاءاللہ آ کے رہے گی اگر یہ پاکستان باقی رہنا ہے تو اسلام نے آنا ہے اور اگر اسلام نہ آیا تو پھر یاد رکھو یہ ملک نہیں باقی یہ یاد رکھو انشاءاللہ اسلامی حکومت آئے گی ضرور آئے گی انشاءاللہ آ کے رہے گی اب بولو آ کے انشاءاللہ اس دن یہ آرڈیننس دن ہوگا کہ ان کو مسجد نام رکھنے کا حق نہیں یہ دن ہوگا بلکہ محمد کی سنت کے مطابق قرآن کے حکم کے مطابق ہوگا کیا ہوگا والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل لا تقم فيه ابدا پھر یہ ہوگا کہ محمد کا غلام حکم دے گا اٹھو اور ان عبادت گاہوں کو اسی طرح استعمال کر دو جس طرح محمد نے مسجد کو استعمال کروایا صلی اللہ اور عرش والے نے حکم دیا تھا کہا کیا تھا دھوکے دیتے لوگوں قرآن کہتا والذین اتخذوا مسجدا ضرارا
وكفرا. اے میرے محبوب، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے مسجد بنائی ہے زرار، مسجد بنائی ہے مسلمانوں کو دھوکہ دینے کے لیے. قرآن آیا ہے، اللہ کی قسم ہے، کسی نے کہا تھا یزیدوں کا وجہ حسن اذا ما جبتہ نظرا. دنیا کے ہر چہرے ایسے ہوتے ہیں جن کو جتنا زیادہ دیکھو دل اکتا جاتا ہے، کم کم دیکھو تو دل میں محبت رہتی ہے، حسن نقش رہتا ہے، جب زیادہ دیکھو تو وہ کوئی قدر و قیمت باقی. قرآن کا چہرہ مختلف ہے، یزیدوں کا وجہ حسن اذا ما جبتہ نظرا. قرآن کا چہرہ جتنا دیکھو قرآن کی محبت اتنی بڑھتی جاتی ہے. یہ قرآن اللہ کی عجیب کتاب ہے، جتنا پڑھو اس کی محبت نہیں جاتا، جتنا اس کو دیکھو اس کے پیار میں اضافہ، جتنا اس کو پڑھو اس کے لطف میں اضافہ. یزیدوں کا وجہ اضافہ ستر نظرا. قرآن پڑھتا جاؤ، محبت کو اپنے سینے سے محبت کو بھرتا جاؤ. یہ دنیا کی عجب کتاب ہے. 1400 سال پہلے آئے تھے، 1400 سال پہلے آئے تھے، 1400 سال بعد فکر کرو، حرف حرف سے کہا، حرف حرف لفظ ترجمہ، والذین اتخذوا مسجدا ضرارا وکفرا وتفریقا بین المؤمنین. اے میرے محبوب، جنہوں نے عبادت گاہ کا نام مسجد رکھا، زرارا مسلمانوں کو نقصان پہنچانے کے لیے، وکفرا تیری رسالت کا انکار کرنے کے لیے، وتفریقا بین المؤمنین اور مسلمانوں کے اندر جدائی پیدا کرنے کے لیے، ہائے ہائے. وارسال لمن حارب اللہ ورسولہ من قبل، اور ان لوگوں کو پھانسنے کے لیے جو خدا رسول کے دشمن ہے، جو خدا رسول کے. بولو، آج مرزائیوں کی عبادت گاہ کے لیے آج فاضل آتی ہے، مسلمانوں میں تفریق کے لیے، خدا کے رسول کے باغیوں کو اس میں اکٹھا کرنے کے لیے، کمیونسٹوں کو اس ملک کے اندر قوت بہم پہنچانے کے لیے، فاسقوں فاجروں کی حکومت اس ملک میں قائم کرنے کے لیے، رسول کے دین کو جو لے کے آیا ہے اس کو ہٹانے کے لیے، انگریز کی اولاد غلام احمد کے سکے کو چلانے کے لیے. اللہ نے کہا اس مسجد کا وجود محمد تیرے ہوتے ہوئے برداشت نہیں کیا جا سکتا. صلی اللہ، صبح اٹھے مسجد میدان کے ساتھ ہموار ہو، اس کا کوئی وجود بھی باقی کہتے ہیں. مذہبی آزادی کا مطلب یہ ہے کہ تم محمد کی بغاوت کے لیے قلعے تعمیر کرو، محمد کے دیکھو. صلی اللہ، یاد رکھو، کوئی قادیانی، کوئی عیسائی سرور کائنات کا وفادار نہیں ہے. بات کہوں، غصہ نہ کرنا، اپنے آپ کو اپنے باپ کے سوا دوسرے کی طرف منسوب کرنے والا اس باپ کا وفادار نہیں سمجھے. جس کا نکاح، جس کی ماں کا نکاح کسی اور سے ہوا اور وہ اپنی نسبت کسی اور کی طرف کرے، وہ اپنے باپ کا وفادار. نام محمد کا لیتے ہو، غلامی مرزوئے کی کہتے ہو، اس سے زیادہ بے وفائی کیا. اور صرف کاٹ میرا ٹھیک نہیں کہتا، عدالت میں عدالت کے بارے میں گفتگو کرنا، اگر کہ اللہ رسول کے حکموں کے مقابلے میں ہم کسی عدالت کو تسلیم ہم نہیں مانتے، جا جو جی چاہتا، ہم کسی عدالت کو قرآن اور سنت کے خلاف تسلیم جو جی چاہتا. لیکن بات ہے، کہتے ہو جناب ہمارا مرزا
نبی کو ہم مانتے ہیں، مرزے کو بھی مانتے ہیں، ظلم کی انتہا ہے. اس سے بڑا ستم کائنات میں کوئی نہیں ہوا کہ ایسے شخص کو نبی کہا جائے جس سے نبوت کا منصب ذلیل ہو جائے، جس سے نبوت کا منصب. میں بات کہنے لگا ہوں، اس کو ذرا توجہ سے سننا. مسیلمہ قذاب کے ساتھی اتنے مجرم نہیں تھے جتنے غلام احمد کے ساتھی. پوچھو کیوں؟ اس لیے کہ مسیلمہ قذاب کو کسی خارجی قوت نے لگی نہیں سمجھ آئی بات، کسی خارجی قوت نے اس کو نبی، اندر سے شیطان نے اس کو بدلایا بن گیا. کسی کا اعلی کار ہو کے اس نے دعویٰ، کسی کے برگلانے سے اس نے دعویٰ. اور شرم کرو، تم تو اس کو نبی مانتے ہو جو خود کہتا ہے کہ میں ملکہ وکٹوریا کا خود کاشتہ پودا ہوں. ملکہ وکٹوریا تمہاری خدا اور غلام احمد تمہارا نبی. تم پر تو ایسے درد و دکھ، اس خدا کے ماننے والوں پہ بھی لانت، اس نبی کے ماننے والوں پہ بھی لانت. کس کو نبی بنایا؟ جو انگریز کا پیروکار خود اپنے کتاب کے اندر لکھتا ہے. چلو دنیا بھر کے سچے نبیوں کی تاریخ بھی اٹھاؤ اور غلام احمد کے سوا جھوٹے نبیوں کی تاریخ بھی اٹھاؤ. اس بدبخت کے سوا اپنے جھوٹ کو چلانے کے لیے بھی کسی نے غیر ملکی سامراج کا سہارا، یہ ایسا ہوتا ہے. یہ اپنی نبوت کے سکے کو چلانے کے لیے نیلی حکومت کا سہارا لیتا ہے. اپنی کتاب کے اندر لکھا کہ میں انگریز کا خود کاٹتا پودا ہوں. چاہیے تو یہ تھا جب انگریز اس کائنات سے، اس ملک سے گیا، اس کے درخت کو بھی کاٹ کے ساتھ بھیج دیا جاتا. چاہیے تو، اور عربی کا محاورہ ہے آج کل کا، کل شے ان یرجعو الی اصلہ، ہر شے. ہمیں کبھی دکھ پہنچتا ہے نا تو ہم کہتے ہیں ہمیں تو مرنا بھی اسی ملک میں ہے، جینا بھی اسی ملک میں. گورنمنٹ ستاتی ہے، کہتے ہیں جو مرضی کر لو، ہمارا تو جینا مرنا. اور کبھی بڑا دل گھبرا جاتا ہے، ظلم سے تنگ آ جاتا ہے، تو جی میں خیال آتا ہے یا اللہ ان سے تنگ آ گئے ہیں، مکے مدینے لے جائیں. اور ٹھیک ہے کہ نہیں؟ نہیں سمجھ آئی بات. اور مسلمان جب گھبرا جاتا ہے تو کیا دعا کرتا ہے؟ اللہ کیا کہتا ہے؟ اللہ مکے لے چل، مدینے لے چل. مکے تیرا گھر ہے، مدینے تیرے رسول کا گھر ہے. کیوں؟ کہ ہر شے اپنے اصل کی طرف لوٹتی ہے، اور ان پہ تھوڑی سی اتاد آتی ہے، یہ بھی اپنی اصل کی طرف لوٹتے ہیں. یہ نہیں سمجھ آئے. اس کے لیے تو دلیل کی ضرورت کریں گے. یہی سے دیکھ لو کہ اصل کیا ہے. جن کا اصل خدا اور آمنہ کا لال مصطفیٰ ہے، وہ خدا کے گھر کی طرف لوٹتے، رسول کے گھر کی طرف لوٹتے. اور جن کا خدا انگریز ہے، ان پہ استاد آتی ہے تو بھاگ کے لندن جاتے ہیں، اپنے خدا سے التجا کرنے کے، نبی بھی تو نے بنایا تھا، اب نبی کی امت کو بھی تو بچا. کہاں گیا ہے مرزا؟ پتہ ہے لندن. اور کہتے ہیں مرکز انگلستان میں آئے ہیں. اچھا ہے، پہنچی وہی بے خاک جہاں کا، ہمیں جاؤ، جلدی جاؤ، ملک خالی کرو، جان چھپ دے. پھر شریعت کورٹ میں کیس کس بات کا؟ مسجد نام رکھنے کا. شکر کرو تمہاری قسمت اچھی ہے کہ ابھی اسلام کی حکومت، ابھی تو اسلام آباد کی حکومت ہے. صدر صاحب بڑے اچھے آدمی ہیں، مولوی ملتے ہیں کہتے ہیں میں تمہارے ساتھ ہوں، نور جہاں ملتی ہے کہتے ہیں تمہارے ساتھ ہوں. اتنا اچھا صدر تمہیں مل گیا ہے، اور تمہیں کیا چاہیے کہ
چلتا ہوں تھوڑی دور میں ہر راہ رو سکتا. یہ دن کیا کہتا ہے؟ نہ ہم کو کچھ کہتا ہے نہ ان کو کچھ کہتا ہے. دن کو مسجد میں ہے رات کو میں کھانے لے. ان کا حال یہ ہے کہ دن کو مسجد میں ہے رات کو میں کھانے لے. یہ معشوق کے ماں بشیر آئے ہر کا خدا نمان باما شراب خرد و بظاہر نماز کرو. اتنا اچھا ہم کو صدر ملا ہے کہ موسیقی کی محفل آتی ہے تو بھیڑ بجانا شروع کر دیتا ہے, نماز کا وقت ہوتا ہے تو امامت کروانا شروع کر دیتا ہے. ہمارا صدر تو بالکل پرانے زمانے میں ایک امرت دھارا ہوتا تھا. سنا ہوا ہے امرت دھارا؟ پرانے لوگوں نے سنا ہوا ہے. چھوٹے چھوٹے ہوتے تھے بس میں سفر کرتے تھے تو وہ امرت دھارا بیچنے والا آتا تھا, کہتا تھا ایک تو ایک بیماری کا علاج ہے, ہر بیماری کا علاج امرت دھارا. میں جب سیالکوٹ سے کوئی 8-7 سال عمر تھی تو سیالکوٹ سے گجرا والے آ رہا تھا, اس سے وہ انہوں نے رکھی ہوتی ہیں بیماریاں, ایک تو ایک بیماری گنی. ایک بندہ کہنے لگا میں لینے لگا تھا بھائی, اب میں تو نہیں لیتا. اس نے کہا تو کیوں نہیں لیتا؟ اس نے کہا مجھے جو بیماری ہے وہ ایک تو ایک میں شامل نہیں ہے جن کو تو نے گنا ہے. اس نے کہا تجھ کو بیماری کیا ہے؟ اس نے کہا تو نے پیٹ درد گنی, سر درد گنی, نزلہ گنا, زکام گنا, لیکن میرے تو دانت کے اندر درد ہے. اس نے کہا میرے پاس امرت دھارا کی اصلی شکل ہے جو 202 بیماریوں کی علاج ہے. ہمارے صدر صاحب بھی اللہ کے فضل سے بالکل امرت دھارا ہے, ساری بیماریوں کا علاج ہے. ایکٹروں کی بیماریوں کا بھی علاج, ایکٹریسوں کی بیماریوں کا علاج, اوقاف کے ملاؤں کی بیماریوں کا علاج, اور مجلس شورا کے ضمیر پڑوسوں کا علاج, سب کا علاج ہمارے صدر صاحب. اسی لیے تمہیں شکر کرنا چاہیے کہ اتنے ایسے ایسے صدر نے تمہارے متعلق کوئی شخص فیصلہ نہیں کیا, تمہارا بھی دل رکھا ہوا ہے. کوئی نہیں بچوں جمہور ہو, تم بھی ٹھیک ہو, کبھی تم بھی میرے کام آ جاؤ. غلط اسلام, اسلام آ جائے تو پھر شرعی عدالت میں دلیل بازی کی اجازت یا محمد کے ملک میں رہو یا محمد کا ملک چھوڑ جاؤ, یا محمد کے غلام بن کے رہو. باغی بننا ہے تو اس ملک کے اندر جاؤ جس نے تمہیں پیدا کیا. شرم کی بات ہے, ہم نے دنیا بھر کی تاریخیں پڑھی, ایسا کوئی بے حیا بندہ نہیں دیکھا جو ان لوگوں کے کہنوں پہ نبی بن گیا ہو جن لوگوں نے اس کی قوم کے لوگوں کو پھانسی کے دھندوں پہ لٹکایا. تاریخ پتا ہے, یہ بدبخت 1839 کے اندر ہندوستان میں پیدا ہوا ہے. 1856 کے اندر انگریز نے مسلمانوں کے آخری بادشاہ کا تختہ الٹ کے ملکہ وکٹوریا کا سکہ اس ملک کے اندر راج کیا. 1875 کے اندر یہ بیوقوف سیالکوٹ کی کچہریوں میں منشی گری کر کے اپنا وقت پال رہا, 15 روپے مہینہ تنخواہ تھی. کتنی؟ 15 روپے مہینہ. انگریز کے جاسوس ملک میں چولہے بیٹھے رہے تھے کہ ملک کے اندر کیا ہو رہا ہے. سن لو, مجھے تعصب کی عادت نہیں ہے لیکن حق بات کہے بغیر نہیں رہ سکتا. جس وقت بڑے بڑے چپا پوچھ انگریز کے پوچھ چاٹ رہے تھے, ہندوستان کے اندر پاک بازوں کا ایک گروہ ایسا تھا جو انگریز کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر اس کو للکار رہا تھا, اور اس للکارنے کی وجہ سے شیر شیر پھانسی کے پھندے لٹکے ہوئے, اور ان میں وہ لٹک رہا تھا, اور اس گروہ کا نام تھا بہادریوں کا گروہ, لذیذوں کا گروہ. کوئی شہر ایسا نہ تھا جس شہر کے اندر اہل حدیثوں کی لاشیں سوریوں میں نہ لٹک رہی ہو. وہ کہتے تھے اس ملک کے اندر قانون محمد کا چلے گا, انگریز کا نہیں چل سکتا. انگریز اس جرم کی تعداد میں ان کو سوریوں میں لٹکا رہا, اور دو میں لگا ہوا تھا. کون کون ہے
صرف بنگال کے اندر اہل حدیثوں کے 1,00,000 مولویوں کو پھانسی کے پھندے پہ لٹکایا، صرف ایک صوبے کے اندر کتنے کو؟ آج لوگ ہم سے پوچھ رہے ہیں باقی تھوڑے کیوں ہیں؟ تھوڑے اور اس لیے ہے کہ ایک دور اس ملک کے اندر آیا ہے کہ وہابی کا نام لینا صرف تھا، اس دور میں انگریز کے کتے دور دور تک ہوتے تھے، کس گھر میں وہابی ہے جاسوس چھوڑے ہوئے، اور پھر پٹنہ کے اندر بہار کے اندر صادق پور کا محلہ، یہ سارا محلہ علماء کا تھا، اہل حدیث علماء کا، انگریز نے اس محلے کو محاصرہ کیا، دیکھا ایک کو مارتے ہیں دوسرا کھڑا ہو جاتا ہے، دوسرے کو مارتے ہیں تیسرا کھڑا ہو جاتا ہے، اس پٹنہ نے، اس بہار نے، اس بہادر پور میں یحییٰ علی کو پیدا کیا، انگریز نے مسجد میں خطبہ دینے کے بعد اس کو پکڑا، موت کی سزا سنائی، جیل کوٹھی کے اندر بھیجا، رات کو شکریہ جیل دیکھا، ساری کوٹھریوں کی بتیاں بجھی ہوئی، یحییٰ علی کی کوٹھری سے روشنی چل رہی ہے، بھاگا ہوا آیا، کس نے دیا جلایا؟ دیکھا دیا تو کوئی نہیں جل رہا، لیکن اس تنگ و تاریخ کوٹھری میں یحییٰ علی اپنے رب کے قرآن کی تلاوت کر رہا ہے، اور ملائکۃ الرحمہ اس کوٹھری کا احاطہ کیے ہوئے اور ان فرشتوں کی روشنی سے پوری کوٹھری جگمگا رہی ہے، ہندو بادی اس کوٹھری کی طرف دیکھتے ہیں اور کلمہ محمد ادا کر رہے ہیں، صلی اللہ، اس نے کہا جلدی اس کا کام تمام کر دو، کل اسے جلدی جھانسی پہ چڑھا دیا جائے، نہیں تو کئی اور لوگ اس کے حامی بن جائیں، صبح پھانسی ہے، رات کو انگریز جج آیا، دیکھوں آج کی رات کیسے گزرتی ہے، صبح جا رہا ہے، دیکھا یحییٰ علی اپنے رب کی بارگاہ میں کھڑا، قرآن کی تلاوت کر رہا اور ہونٹوں پہ مسکراہٹ ہے، رہی ہے، جماعت سے فارغ ہوئے، میرے جج نے کہا دروازہ کھولو، دروازہ کھولا گیا، کہ پتا ہے صبح موت کا وقت ہے، کہا پتا ہے، کہا پھر اتنے خوش کیوں ہو؟ کہا اسی لیے تو خوش ہوں کہ صبح موت کا دن ہے، کہا لوگ روتے ہیں، رات سو نہیں سکتے، تم ہنستے ہو مسکراتے ہو، کہا وہ روتے ہیں جن کو عرش والے کی ملاقات کا شوق نہیں ہوتا ہے، اور جن کو عرش والے کی ملاقات کا شوق ہو وہ اسی طرح خوش ہوتے مسکراتے ہیں جس طرح عاشق اپنے محبوب کو ملنے کے دن خوش ہوتا ہے، غصہ آیا، کہا غصہ ہے، اس کی داڑھی مون دو، داڑھی مونڈی گئی، یحییٰ علی کی آنکھوں سے آنسو ٹپ ٹپ پھرنے لگے، انگریز جج حیران ہوا، کہنے لگا موت کی سزا سنی ہنکر ہے، داڑھی مونڈی کی رونے لگے، اتنے مزدل، کہا داڑھی کے مونڈے جانے سے نہیں روتا، کہا کیوں روتے ہو؟ کہا داڑھی کی خوش نصیبی پہ اپنی بد نصیبی پہ روتا ہوں، کہ داڑھی کے بالو تم کتنے خوش نصیب ہو کہ اللہ کی راہ میں مجھ سے بھی پہلے قربان ہو گئے ہو، وہ لوگ تھے، پھر انگریز نے حکم دیا کہ پٹنے کے اس سارے علاقے پر تیز تر چلا دیے جائیں، صادق پور کے پورے علاقے پر بلڈوزر چلا دیے گئے، لاکھوں کتابیں، سینکڑوں کتب کھانے، تیسوں مسئلے دمن ہو گئی، گھروں والے بے گھر ہو گئے، ایسے دور میں جبکہ اس ملک میں حق والے انگریزی امپیریلزم اور سامراج کے خلاف اعلان جنگ کر رہے،
جاسوسوں کی ضرورت تھی. مجھے معاف کر دو, کچھ جاسوس جبا پوشوں سے ملے, کچھ جاسوس اونچے پگڑیوں والوں سے ملے, کچھ جاسوس آلو خان کے باپ کی صورت میں ملے. یاد رکھنا یہ سارا قصہ, مجھے یاد ہے سب درا درا, تمہیں یاد ہو کے نہ یاد. 1866 کے اندر اس موجودہ آغا خان کا دادا, آغا خان صالح کس کا دادا, کس کو انگریزوں نے 1866 کے اندر اپنی گود میں لے کے پالا اور اس کو لوگوں کی امامت کا تاج دھکے سے اس کے سر پر رکھا. پھر دیکھا ان جاسوسوں کے باوجود جہاد میں کبھی نہیں آئی, اور چینیا والی مسجد کے اندر بیٹھنے والوں تمہیں اس کے خطبے تو یاد ہیں, اس مسجد کی تاریخ یاد نہیں ہے. یہ مسجد 1856 سے لے کر 1946 تک مجاہدوں کے سب سے بڑے مرکز کے طور پر تاریخ میں محفوظ ہے. اس مسجد کے اندر مجاہدوں کا اسلحہ چھپایا جاتا اور مجاہدوں کے لیے پیسہ یہاں سے منتقل کیا جاتا تھا. یہ مسجد اللہ کے فضل سے اس دور میں بھی حق کے عالم کے بلند کرنے والے مجاہدوں کا مرکز تھی, اور اللہ ہم کو توفیق دے کہ آج بھی اس مسجد کی عظمت کو اسی طرح باقی رکھے جس طرح ماضی میں اس کی عظمت تھی. انشاءاللہ جب تک ہماری زبان میں قوت گویائی باقی ہے انشاءاللہ ہم اس مسجد کی تاریخ سے بے وفائی نہیں کریں گے. انشاءاللہ اس مسجد کی تاریخ زندہ رہے گی. انشاءاللہ اس مسجد میں بڑے بڑے غازیوں نے, بڑے بڑے مجاہدوں نے, بڑے بڑے شہیدوں نے اس مسجد کے اندر عبادت کی, بڑے بڑے سرفروشوں نے, انگریز کے للکارنے والوں نے اس مسجد میں راتیں گزاری. اسی لیے میں کہا کرتا ہوں کہ کعبہ اور مدینے کے بعد مسجد اقصی کے بعد میری اپنی کیفیت یہ ہے کہ جتنا اس مسجد کے اندر رات کی تاریخی میں عبادت کا لطف آتا ہے کسی اور جگہ نہیں. کتنے دھرمکف مجاہدوں نے اس مسجد کے اندر سجدے کیے. اس دور میں انگریز نے جاسوس تلاش کیے, جبا پوشوں کی صورت میں جاسوس ملے, خائن تلاش کیے, آغا خان اول کی صورت میں خائن ملے, لیکن جہاد کا سلسلہ ختم. انگریز کو ایک ایسے غدار کی ضرورت ہوئی جو محمد کی چادر پہ ہاتھ ڈال کے جذبہ جہاد کو ختم کرے. کوئی بدبخت اس کے لیے تیار, اور یہ قلم کا ٹیکا اور یہ کائنات کی سیاہی اگر کسی کے مقدر میں لکھی ہوئی تھی تو غلام احمد کے مقدر میں لکھی ہوئی تھی. یہ 15 روپے مہانہ کا منشی اس نے اپنے زمین کو بیچا, اس نے اپنے دین کو بیچا, اس نے محمد سے اپنی وفاداری کو بیچا, اس نے اللہ سے اپنے ایمان کو بیچا, اور اس بدبخت نے فتوا دیا کہ انگریز کے خلاف جہاد کرنا کفر ہے, انگریز کے خلاف جہاد کرنا حرام ہے, انگریز کے خلاف جہاد کرنا. انگریز نے کہا بابا چوں چوئے, ایسا تو ہمیں کوئی غدار ملا ہی نہیں, تو ہماری خدمت کر ہم تیری خدمت کریں گے. اس غدار ابن غدار کو اٹھایا, اس کو پہلے مجدد بنایا, پھر اس کو 1876 کے اندر مجدد بنایا, 1878 کے اندر میں بھی بنایا, 1885 کے اندر اس کو مسیح بنایا, اور 1891 کے اندر اس کو رسول بنا دیا. اور یہ بدبخت کانچو, اس کا چہرہ دیکھو, آنکھیں دیکھو, ایسا معلوم ہوتا ہے جس طرح سورج کو گرہن لگا ہوا,
اس کو نبی بنا رہا ہے اور یہ برکت کتنے آئے ہیں. خدا کی قسم بڑے سے جھوٹ بولے لیکن ایک سچ بولا اور وہ سچ یہ تھا کہ میں ملکہ وکٹوریا کی تلوار ہوں اور انگریزی حکومت میری ڈھال ہے. انگریزی حکومت میری نہیں بنا. سارے جھوٹوں کے اندر ایک ہی سچ تھا. اگر انگریز حکومت نہ ہوتی تو یہ بدبخت مسلمانوں کے ہاتھوں زندہ رہ سکتا کیوں؟ اس لیے پھر قصیدہ پڑھوایا آپ نے بتا اور اس خبیث نے قصیدہ پڑھا محمد پھر اتر آئے ہیں ہم نے محمد یہ خبیث بیٹھا ہوا حفیظ جی ایسے بات نہیں کہتا غصے کے اندر نہیں. اس کے بیٹے مرزا بشیر نے لکھا ہے کہ میرا باپ ساری عمر افیم کھاتا رہا ہے. خود لکھا ہے سیرت المہدی کے اندر حوالہ میرے ذمہ. اس افیم جی نے اس کی موجودگی میں قصیدہ پڑھا ایک بات میں اور کیا پڑھا اس کی طرف اشارہ کر کے کہا محمد پھر اتر آئے ہیں ہم نے اور آگے سے ہیں بڑھ کر اپنی شامیں اور آگے سے عیاض اللہ یعنی حضور کی شان کمتر تھی یہ انگریز کا چوڑ یہ بڑی شان والا محمد پھر اتر آئے ہیں ہم نے اور آگے سے ہیں بڑھ کر اپنی شامیں محمد جس نے دیکھنے ہو اکمل محمد جس نے اکمل دیکھنے ہو غلام احمد کو دیکھے قادیاں میں یہ اس پر کہا اور اس حدیث نے کہا کہ سارے نبیوں کے معجزے 3 لاکھ آدم سے لے کے محمد رسول اللہ تک آدم سے لے کے محمد رسول اللہ تک کے نبیوں کے معجزے کتنے 3 لاکھ اور اس بدبخت نے کہا میرے اکیلے کے معجزات 10 لاکھ سے زیادہ ہیں حضور کے اور سارے نبیوں کے. اس لیے بتا محمد جس نے اکمل دیکھے ہیں وہ اس حدیث کو آئے محمد دیکھنے ہو جس کو اکمل محمد دیکھنے ہو جس کو اکمل غلام محمد کو دیکھے گا جس نے کہا سارے نبیوں کے بولتے 3 لاکھ میرے اکیلے کے 10 لاکھ اور میں نے کہا دیکھے تو صحیح اس کا معجزہ ہے کیا. اس نے کہا میرا معجزہ یہ ہے کہ جب میری آخری شادی ہوئی مجھے تپدق کا محسوس تھا آنکھوں سے پانی اترتا تھا دایاں ہاتھ خراب تھا دانتوں میں کیڑا لگا ہوا تھا رات کو 100 دفعہ پیشاب آتا تھا مرغی کے دورے کرتے تھے. یہ اس نے خود لکھا اور قوت مردمی موجود جیسا میں نے شادی کا ارادہ کیا تو مولوی نور دین نے مجھ کو کہا شادی نہ کرو فتنے کا جائے سمجھتے ہو نا زیادہ سمجھانے کی ضرورت نہیں قوت تو کہا فتنے کا جائے کہہ گیا لیکن میرا معجزہ دیکھو کے باوجود اس کے مجھ میں قوت نہیں تھی 9 مہینے کے بعد میرے گھر بچہ پیدا ہو گیا. میں نے جو اس کا لکھا میں نے کہا یہ معجزہ تیرا نہیں تیری بیوی کا ہے جتنے بغیر مرد کے بچہ پیدا کرتے ہیں یہ بچہ یہ حیا نہیں ہے شرم نہیں وہ جو غیروں کا اعلی کار غیروں کا ہی اس کو لگ سکتے تک اس سے انگریز نے 2 حربے اختیار کیے. ایک اس نے مسلمانوں کے اندر رسول اللہ کی عظمت پہ حملہ کروایا اور دوسرا انگریز نے یہ تاثر دیا کہ نبوت اس کو کہتے ہیں اس طرح کے بیوقوف آدمی نبی ہو. اصل میں مقصد نبوت کی تسلیم تھا اصل میں مقصد نبوت کی نہیں سمجھ رہی بات. اگر کسی باندر کو ممبر پہ بٹھا دیا جائے
تو مطلب یہ ہوگا کہ کس کا نام مولویت ہے؟ مولویت کی تبلیغ ہے، سانگ بناتے ہیں مولویوں کو تبلیغ کرنے کے لیے، اور جب کوئی حکمرانوں سے ناراض ہو جاتے ہیں تو اس کے بناتے ہیں نا کارٹون، نہیں موجودہ حکمرانوں کا نام نہیں لیتے، ڈر آتا ہے ماشاء اللہ رہا. اور یاد ہے کہ نہیں، پہلے زمانے میں ایک فیلڈ مارشل صاحب حکمران تھے، لوگوں نے جو گلیوں میں پھرتے ہیں ان کے گلے میں ڈال دیے کرتے، یاد ہے کہ نہیں؟ اور نہیں یاد، مطلب کیا ہوتا ہے کہ اس کو کہتے ہیں فیلڈ مارشل تبلیغ. کس طرح انگریز بدبخت نے اس بدبخت کو نبوت کے منصب پر بٹھا کر صرف رسول اللہ کی گستاخی ہی نہیں کی بلکہ نبوت کی بھی تفصیل کروائی ہے؟ یہ ہے نبی، اس کا نام نبی. اس لیے یہ بات سمجھنا چاہتے ہیں کہ قادیانیت ایک الگ دین ہے، قادیانیت جس کا رسول غلام احمد اور جس کا خدا ملکہ انگریزی سامراج، انگریزی سامراج، اس کا اس امت سے کوئی تعلق نہیں جس کا نبی مصطفیٰ اور جس کا رب عرش والا خدا جل جلالہ صلی اللہ علیہ وسلم. لوگوں اس لیے یہ بات سمجھنا چاہیے کہ مرزائیت کیا ہے. مرزائیت اصل میں مسلمانوں کو انگریزی سامراج کے غلامی کے اندر پختہ کرنے کے لیے ایک افیون اور بھنگ کا نام ہے، حشیش کا نام ہے مرزائیت. اور کوئی غیرت مند امت اپنے جسم کے اندر ایسے ناسور کو برداشت کر سکتی؟ باخر دعوانا الحمدللہ رب.